لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد. ناظرین، سلام علیکم. آج کی تاریخ انتہائی غمنگیز تاریخ، انتہائی دردناک تاریخ، شیعیت کے لیے انتہائی غم کا دن ہے آج. یہ 8 شوال جو تقریباً ہر سال ہم یوم غم کی صورت میں مناتے ہیں، یہ ایک طرف جہاں ہم مجالس برپا کرتے ہیں، اشک فشانی کرتے ہیں، گریہ کرتے ہیں، پرسا پیش کرتے ہیں پیغمبر اسلام کو، ان کی چہیتی اور اکلوتی بیٹی جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے قبر کے مسمار ہونے کا، اور دیگر ائمہ علیہم السلام اور خود پیغمبر اسلام کے صاحبزادے کی قبر بھی مسمار کی گئی. وہی دوسری طرف ہم احتجاج کرتے ہیں اور احتجاج کر کے دنیا والوں کو بتاتے ہیں کہ صرف ہم قتل امام حسین ہی کا احتجاج نہیں کر رہے ہیں، بلکہ اہل بیت پر ڈھائے گئے مظالم کا، وہ چاہے جس شکل میں ہوں. یہ تاریخ 8 شوال سن 1344 ہجری کو سعودی حکومت نے اپنے ناپاک عزائم کے تحت، جو ایک دیرینہ دشمنی ان کے دلوں میں چھپی ہوئی تھی آل محمد علیہ السلام کے حوالے سے، اسے اس شکل میں ظاہر کیا کہ قبور پر جو قبے تعمیر تھے، جو مزارات تعمیر تھے، ان کو بے دردی سے گرا دیا گیا. اسی سلسلے میں ہر سال شیعان آل محمد، محبان آل رسول، موالیان آل محمد غم مناتے ہیں، اور اس سال بھی ہم غم منا رہے ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں. اور صرف ہم ہی احتجاج نہیں کرتے ہیں، یہ احتجاج صرف ہماری ہی محبت کا ثبوت نہیں ہے، بلکہ ہمارے مراجع کرام نے بھی تاکید کی ہے کہ اس روز کو یوم غم کی شکل میں منایا جائے. رہبر کبیر امام راحل آیت اللہ خمینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اگر ہم صدام کے مظالم کو بھول جائیں، کچھ لمحوں کے لیے اگر ہم یوم القدس کو بھی فراموش کر دیں، امریکہ کی بربریت کو بھی بھول جائیں، لیکن ہم جنت البقیع میں ڈھائے جانے والے مظالم کو نہیں بھول سکتے. وہیں دوسری طرف آیت اللہ بہجت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آج کا دن یوم غم کی شکل میں منانا چاہیے. وہیں دوسری طرف اس بے کسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ایک مرتبہ پھر امام راحل فرماتے ہیں کہ اگر کسی انسان کو اجڑی ہوئی جنت کا نظارہ کرنا ہے تو وہ آئے اور آنے کے بعد جنت الوقی کی زیارت کر لے. عزیزوں، مقام افسوس ہے کہ ہم سب کے عزیزوں کی قبریں آج باقاعدہ بنی ہوئی ہیں، ہمارے والدین کی قبریں موجود ہیں، صحیح و سلامت ہیں، لیکن افسوس جو ام الائمہ ہو، افسوس جو امام حسن کی قبر ہو، جو امام زین العابدین کی قبر ہو، جو امام جعفر صادق کی قبر ہو، جو امام جعفر صادق امام محمد باقر علیہ السلام کی قبر ہو، اس کے علاوہ جناب ام البنین کی قبر، اس کے علاوہ پیغمبر اسلام کے بیٹے کی قبر، اور دیگر بہت سے صحابیوں کی قبریں آج اس طریقے سے ویران ہیں کہ جن پر سایہ تک موجود نہیں ہے. اسی لیے ہم آج کے دن پرزور طریقے سے احتجاج کرتے ہیں سعودی گورنمنٹ کے خلاف کہ وہ دوبارہ سے ان روزوں کی تعمیر کرائے، اور اگر وہ نہیں کرانا چاہتی تو بالکل نہ کرائے، لیکن ہمیں کم سے کم اجازت دے. ہم آل محمد کے چاہنے والوں کو
कि हम लोग जाएं और जाने के बाद अपने हाथों से अपने इमामों के अपने शहज़ादी के रोज़ों को तामीर करें ताकि लोग जूख दर जूख जाएँ और अपनी जबीन को उन रोज़ों की पेशानियों पर रख कर सजदे अकीदत करें। आज ही के दिन लोग चूँकि हर साल हम एक एहतजाज करते थे और एक जुलूस की शक्ल में जाते थे और जाने के बाद अपने ज़िले के सरबराह को मेमोरेंडम पेश करते थे, लेकिन चूँकि इस साल ये कोविड-19 का पीरियड चल रहा है, कोरोना वायरस का दौर चल रहा है, जहाँ पर ख़ुद मराजे कराम का हुक्म है कि ख़ुद भी बचिए और दूसरों को भी महफूज रखिए, उन्हीं की गाइडलाइन पर अमल करते हुए हम ऑनलाइन पुरजोर एहतजाज करते हैं और अपने नौजवानों से अपने भाइयों से पुरजोर अपील करते हैं कि आज के दिन अपने अपने फेसबुक अकाउंट, अपने ट्विटर अकाउंट, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, अपने स्टेटस पर, जहाँ एक तरफ इस रंजो गम का इज़हार किया जाए, आह फ़ातिमतुज़्ज़हरा, आह जन्नतुल्बकी, वाह इमाम हसन या इमाम ज़ैनुल आबदीन, इस तरीके के कोटेशंस लिखकर, वहीं दूसरी तरफ सऊदी हुकूमत मुर्दाबाद, सऊदी हुकूमत की बर्बरियत मुर्दाबाद, उनके नापाक अज़ाइम मुर्दाबाद, इस शक्ल के नारों को बाकायदा अपने अकाउंट पर दर्ज किया जाए ताकि ये साबित हो सके कि हम आले मोहम्मद के चाहने वाले हैं और हर चाहने वाले का हक है यही है कि अगर वो रसूल के दीन का पैरो है तो इस सिलसिले में 8 शव्वाल को पुरजोर तरीके से सऊदी हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज करे। वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।